Assalamu alaikum. Today we are going to discuss what is world literature, international literature. सबसे पहले हमें डिफ़ाइन करना पड़ेगा कि वर्ल्ड लिटरेचर कौन सा लिटरेचर होता है. तो लिटरेचर तो हमें आइडिया है कि कोई भी रिटन पीस ऑफ वर्क या उसको परफॉर्म किया गया हो वो लिटरेचर कहलाता है, या कह लें कि द मिरर ऑफ ह्यूमन लाइफ जो है उसको हम लिटरेचर कह सकते हैं. कि क्योंकि वो जो भी चीज़ होगी वो परफॉर्मेंस होगी, वो सॉन्ग होगा, प्रोज होगा, वो किसी किस्म की राइटिंग होगी, तो वो कहीं ना कहीं ह्यूमन लाइफ के रिगार्डिंग ही होगी. तो फिर हम देख लेते हैं वर्ल्ड लिटरेचर को. वर्ल्ड लिटरेचर रेफर्स टू लिटरेरी वर्क्स दैट आर ट्रांसलेटेड इनटू अदर लैंग्वेजेस एंड सर्कुलेटिंग इन अदर कंट्रीज एंड रीजन. कि वर्ल्ड लिटरेचर वो होता है कि जो जिसको ट्रांसलेट किया जाए और दूसरे कंट्रीज़ में उसको पढ़ा जाए और परफॉर्म किया जाए या देखा जाए. जिस तरह से हम तुर्की के ड्रामाज़ को अगर देखें तो वो ऐसे ट्रांसलेट किए जा रहे हैं, इसी वजह से हम उनको देख रहे हैं, सब टाइटल्स में देख रहे हैं, कोई उनको डबिंग में देख रहा है. तो ये ट्रांसलेशन जो है ना वो एक सोर्स है वर्ल्ड लिटरेचर की, बहुत बड़ा सोर्स है. तो जब ये ट्रांसलेटेड लिटरेचर हो जाता है तो उसके बाद फिर वो सर्कुलेट करता है अदर कंट्रीज़ में, अदर एरियाज़ में, वो दूसरे एरियाज़ में चला जाए. जिस तरह हमें अब अगर उर्दू में ट्रांसलेट होगा तो फिर पाकिस्तानी भी देखेंगे, इंडियंस भी देखेंगे, एशिया में बहुत सारा देखा जाएगा. कोई भी चीज़ पढ़ी भी जाएगी, देखी भी जाएगी. और अगर हम अपने किसी लिटरेचर को, अपने किसी ड्रामा को, नावल को, मूवी को या अपनी किसी बुक को ट्रांसलेट कर देते हैं इंग्लिश में, तो वो अक्रॉस द बॉर्डर वो भी पढ़ी जाएगी. वो भी यूरोपियंस ममालिक में, या जो इंग्लिश नेटिव हैं वो भी उनको पढ़ेंगे, उस आइडियालॉजी को देखेंगे, समझेंगे. तो इसी तरह ट्रांसलेशन जो है ना वो एक सोर्स है वर्ल्ड लिटरेचर का. तो ways to introduce the world literature, कि वर्ल्ड लिटरेचर को इंट्रोड्यूस करना हो तो किस तरह, कौन कौन से तरीके ऐसे हैं कि जिनको अगर फॉलो किया जाए तो वो वर्ल्ड लिटरेचर में वो कंसिडर किया जाएगा. सबसे पहले ट्रांसलेशन या डिक्शनरीज. डिक्शनरी भी एक सोर्स है वर्ल्ड लिटरेचर का. कि कोई भी किसी भी ज़ुबान में अगर कोई क्या लें कि नावल है या ड्रामा है या पोइट्री है या कोई भी किसी टाइप का लिटरेचर है, उसको हम डिक्शनरी यूज़ करके अंडरस्टैंड कर सकते हैं या पढ़ सकते हैं. तो अगर दूसरी ज़ुबान में, मिसाल के तौर पे अरबिक में कोई टेक्स्ट है, कोई ऐसे है या कोई कॉलम है, तो उसको अगर हम गूगल ट्रांसलेट से ट्रांसलेट कर सकते हैं तो उसको हम पढ़ सकते हैं, बिल्कुल इजीली अंडरस्टैंड कर सकते हैं. तो हमने डेफिनेशन में भी यही पढ़ा है कि कोई भी किसी भी मुल्क का लिटरेचर जो कि ट्रांसलेट किया जाए और फिर अक्रॉस द बॉर्डर वो सर्कुलेट भी करे, तो जब वो अरेबिक लिटरेचर को हम अपनी ज़ुबान में ट्रांसलेट कर लेंगे तो फिर वो डिफरेंट जो हमारे नेशनल एरियाज़ हैं उनमें वो पढ़ा भी जाएगा, वो सर्कुलेट करेगा और उसको समझा जाएगा. जिस तरह से हम यूरोपियन आइडियोलॉजीज़ को पढ़ रहे होते हैं, क्योंकि यूरोपियन जो लैंग्वेज है उनकी नेटिव ज़ुबान है वो इंग्लिश है, तो इंग्लिश हमारे पास पढ़ी भी जाती है, सीखी जाती है, बोली भी जाती है. तो इसलिए हमें वो ज़्यादा ट्रांसलेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती. लेकिन बाज़ एरिया ऐसे हैं कि जहाँ पे इंग्लिश ज़ुबान लोग इतने फेमिलियर नहीं हैं, तो फिर वो ट्रांसलेशन में पढ़ते हैं. तो इसलिए ये एक ऐसा तरीक़ाकार है जिससे हम वर्ल्ड लिटरेचर इंट्रोड्यूस कर सकते हैं. दूसरा, मल्टीलिंगुअल पब्लिकेशंस. कि हम अगर कोई ऐसी पब्लिकेशन है या कोई बुक है या कोई नावल या ड्रामा या मूवी, कोई भी चीज़ है, तो उसको हम अगर मल्टीलिंगुअल कर देते हैं तो फिर वो अक्रॉस द बाउंड्रीज़ चली जाएगी, अक्रॉस द बॉर्डर्स पढ़ी भी जाएगी, देखी भी जाएगी. जिस तरह कोई हमारा ड्रामा है तो उसको हम अगर इंग्लिश में उसका सब टाइटल लगा देते हैं तो फिर वो क्रॉस द बॉर्डर भी देखा जाएगा. जिस तरह हम तुर्की के ड्रामाज़ को देख रहे हैं और
اس کے علاوہ لینگویج لرننگ، اگر ہم لینگویج ہی سیکھ جاتے ہیں تو پھر ہم دوسرے ملکوں کا لٹریچر پڑھ سکتے ہیں. اگر دوسرے ملکوں والے اردو زبان کو سیکھ لیتے ہیں تو پھر وہ اردو لٹریچر جو ہمارا لٹریچر ہے اس کو بھی ایزیلی انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں، اور وہ بھی ورلڈ لٹریچر، کیونکہ وہ سرکولیٹ تو پھر کرے گا نا، کیونکہ ادھر بھی زبان وہ بولی جاتی ہے. جس طرح ہمارے پاس سرکولیٹ کر رہا ہے جو انگلش لٹریچر ہے، وہ ہمارے پاس سرکولیٹ کر رہا ہے کیونکہ ہم وہ لینگویج کو لرن کرتے ہیں، سیکھتے ہیں، ہمیں وہ لینگویج کی انڈرسٹینڈنگ ہے. تو اگر کسی اور ملک میں بھی انگلش لینگویج بولی جاتی ہے، سیکھی جاتی ہے، تو پھر اس میں بھی وہ انگلش لٹریچر آٹومیٹیکلی سرکولیٹ کرنا شروع کر دے گا. اسی طرح اگر جو ہمارا پنجابی زبان ہے تو پنجابی لٹریچر ہر اس جگہ پہ سرکولیٹ کرے گا جہاں جہاں پنجابی بولی جاتی ہے. تو یہ بھی ایک طریقہ ہے. اس کے بعد رائٹنگ آن گلوبل ایشوز اینڈ ماڈرن ٹیکنالوجی، یوز آف ماڈرن ٹیکنالوجی. اگر جو لٹریچر ہے وہ لکھا جائے، جو گلوبل ایشوز ہیں، دنیا کے ایشوز ہیں، ان پہ اگر لکھا جائے، کوئی بھی یا کوئی چیز پروڈیوس کی جائے یا پرفارم کی جائے، کوئی ناول یا ڈرامہ بنایا جائے اس پہ، یا مووی بنائی جائے کسی گلوبل ایشو پہ، تو وہ بھی انٹرنیشنلی دیکھی جائے گی، یا وہ بھی ایک پارٹ آف ورلڈ لٹریچر ہوگا. اس کے علاوہ ماڈرن ٹیکنالوجی، اگر ماڈرن ٹیکنالوجی کو یوز کیا جائے تو پھر اس سے بھی کافی چیزیں ورلڈ لٹریچر میں آ جاتی ہیں. اگر ہیومن لائف کو ماڈرن ٹیکنالوجی کے ذریعے، جس طرح ابھی کافی زیادہ چینلز ہیں جن پہ یورپین ڈراماز اور ناولز پرفارم کیے جاتے ہیں، کافی ساری ایسی ویب سائٹس ہیں، یہ بھی ایک ماڈرن ٹیکنالوجی کا حصہ ہے. گوگل پہ اگر ہم سرچ کریں تو ہم کسی بھی ملک کے لٹریچر کو، کسی بھی ملک کے ڈراماز کو، ناولز کو پڑھ سکتے ہیں، ٹرانسلیٹ بھی کر سکتے ہیں، دیکھ بھی سکتے ہیں. اور یہی ماڈرن ٹیکنالوجی کا یوز ہے کہ ماڈرن ٹیکنالوجی کو یوز کر کے آپ اپنے لٹریچر کو انٹرنیشنلی جو ہے وہ انٹروڈیوس کروا سکتے ہیں. تو اس کے بعد آرٹ اینڈ فیشن میں اگر دیکھیں، کوئی بندہ کوئی نئی چیز کو پروڈیوس کرتا ہے تو اگر اس کو انٹرنیٹ پہ اویلیبل کر دیتا ہے تو مختلف ممالک میں اس کو دیکھا جائے گا، سنا جائے گا یا سمجھا جائے گا. اور اسی طرح سے فلاسفی ہے، کسی ایک ملک کی فلاسفی دوسرے ملک میں پڑھی جاتی ہے، کیونکہ اس میں پہلے تو رول ہے ماڈرن ٹیکنالوجی کا، دوسرا اس کو ٹرانسلیٹ کیا گیا یا اس کو دوسرے ایریاز میں اس لینگویج کو ڈیولپ کیا گیا. جیسے ہم انگلش فلاسفرز کی فلاسفی کو پاکستان میں پڑھ رہے ہوتے ہیں، اور حالانکہ پاکستان کی جو قومی زبان ہے وہ اردو ہے. تو اس سے فلاسفیز جو ہیں وہ بھی ایک سورس ہے، یا کہہ لیں کہ اس سے بھی کوئی بھی بندہ فلاسفی یا کوئی ایسا فلسفہ یا آئیڈیا لکھتا ہے تو وہ بھی انٹرنیشنلی پڑھا سمجھا جاتا ہے. اینڈ اس کے بعد ہے تھیوریز. اگر آپ انگلش لٹریچر کی بات کریں تو اس کے اندر کافی ساری ایسی تھیوریز ہیں جو انٹرنیشنلی پڑھی بولی جاتی ہیں، حالانکہ اس کے جو کی فگرز ہیں وہ ڈیفرنٹ ایریاز کے ہیں، ڈیفرنٹ ممالک سے ہیں، لیکن جو انگلش لٹریچر میں ہیں ان کو ہر ایریا میں پڑھا جاتا ہے. وہ ایک سورس ہے ورلڈ لٹریچر کا. فار ایگزامپل اگر ہم آئیڈیلزم دیکھیں یا ریئلزم دیکھیں یا نیشنلزم یا کرٹیسزم، کوئی بھی کسی قسم کی، اس کے بعد کولونیلزم، نیو کولونیلزم، ماڈرن، پوسٹ ماڈرنزم، اس طرح کی بہت ساری تھیوریز ہیں. تو ان تھیوریز کو ان کے پروڈیوسر جو ہیں وہ ڈیفرنٹ ممالک سے تعلق رکھتے ہیں، وہ ڈیفرنٹ ایریاز کے ہیں، لیکن ان کو پڑھا ایک ہی سیٹ اپ میں جاتا ہے. انگلش لٹریچر میں پڑھا جاتا ہے، انگلش لٹریچر یا جہاں انگلش لینگویج ہوگی وہاں پر وہ تھیوری پڑھی جائے گی. تو تھیوری ایک ایسا سورس ہے جو کہ ورلڈ لٹریچر پروڈیوس کر سکتی ہے. اور اس کے بعد سائنٹیفک ایکسپیریمنٹس، کسی بھی ایک ملک کے ایکسپیریمنٹ دوسرے ملک میں وہ چلے جاتے ہیں. اگر وہ ان کو انٹروڈیوس کروایا جائے کسی بک میں تو وہ ایکسپیریمنٹس بھی دوسرے ممالک میں پڑھے جاتے ہیں یا ان کو ٹرانسلیٹ کیا جاتا ہے اور ان کو فالو کیا جاتا ہے. تو اس طرح یہ سورس ہیں ورلڈ لٹریچر کے.